بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام سے شروع جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم معراج پر تشریف لے گئے، جب حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اذان نہیں دی تھی، جب بی بی فاطمہ کے سر مبارک سے دوپٹہ سرک گیا تھا اور دو بال نظر آ رہے تھے، جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نماز قضا ہو رہی تھی۔